बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। वो चंद घंटों में ही ड्रॉप सीन हो गया कि जहांगीर खान तरीन साहब के जो भाई आलमगीर तरीन हैं उन्होंने आखिर खुदकुशी की है या नहीं की है, और उनकी खुदकुशी की वजह क्या है, हकीकत खुल के सामने ये कुछ डिटेल्स में पुलिस ज़राए से कन्फर्म हो गई है, और उसमें डेफिनेटली बहुत ही कुछ डिफरेंट चीज़ें हैं। बात 2 जमा 2 4 नहीं है, जो करीबी लोगों का जो बताना है उसकी कुछ तफसीलात हैं, वो काफ़ी अचंभे वाली बात है आपको बताना है। इमरान खान साहब ने तोशा खाना केस को बहुत ज़्यादा सीरियस लिया, और उन्होंने एक बहुत बड़ी चाल नाकाम बनाई है, बल्कि यूँ कहें कि खान साहब की भी मास्टर स्ट्रोक जारी हैं। यार ये बड़ी बात है कि एक बंदा आखिरी वक्त तक इस तरीके से लड़ा है, इस यकीन के साथ कि जीत मेरी होगी। सच पे यकीन है ना? तो ज़रा उसके हवाले से कुछ ज़बरदस्त सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान साहब पहुँचे हैं, और वो किन ग्राउंड्स पे पहुँचे हैं ये ग्राउंड अभी तक आपसे किसी ने नहीं शेयर की, जो मैं आपके साथ करने जा रहा हूँ। बहुत ही कम लोगों को इस बात का पता है कि इमरान खान साहब किस प्ली को लेकर सुप्रीम कोर्ट के अंदर गए हैं, वो आपके साथ शेयर करनी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कलअदब करने के लिए जी एक नया स्टेप पे चले गए जी। उन लोगों ने जो इमरान खान साहब की जान तस्वुर किया थे, दाएँ और बाएँ तस्वुर किया थे, उन लोगों ने किसके कहने पर बाकायदा सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त ले गए। वो तफसीलात भी बड़ी मज़े की। वो कहते हैं देखा जो तीर खा के कमी गाह की तरफ, अपने ही दोस्तों से मुलाकात हो गई, तो वो मुलाकात आपकी मैंने अभी करवानी। तो सबसे पहले मैं इसी खबर से कर लेता हूँ, बाकी सारी टॉप स्टोरीज है वो दीगर कर लेंगे। कौमी इस्तेहकाम पार्टी जी खुलकर सामने आई है, और प्लान कुछ और है, जारी बात है, और इसीलिए दुबई की मीटिंग्स और लंदन की मीटिंग्स और फिर ये सब कुछ हुआ। और अब तो खुल के सामने आ गए हैं पीडीएम के खिलाफ ही कौमी इस्तेहकाम पार्टी, क्योंकि उसको भी बता एक ताकत तो लेनी है ना, इलेक्शन में अपना हिस्सा तो लेना है, कुछ चीज़ें तो करनी है। तो वो बाकायदा कहते हैं पहले इमरान खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्क का बेड़ा गर्क किया, रही सी कसर पीडीएम ने निकाल दी। कि अलीम खान साहब अब बार बार हर प्लेटफॉर्म पर, हर मीडिया के प्लेटफॉर्म पर ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं, तो वो ज़रा अपने हिस्से को ज़रा तगड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इमरान खान साहब की पार्टी को ही ना, कौमी इस्तेहकाम पार्टी यानी JKT एस्टेब्लिशमेंट पार्टी, अच्छा उसको ही खुल करना अब कलअदम कराने के लिए ना ये बड़े बेचैन नज़र आ रहे हैं। उन्होंने आगे गेम शुरू कर दिए जी। इस्तेहकाम पार्टी के ओन चौधरी इमरान खान साहब का एक ज़माने में साया होते थे। इवन मैंने इमरान खान साहब के कई 1-to-1 इंटरव्यूज़ किए हैं, तो मुझे ओन चौधरी से कहना पड़ता था, इसलिए मैं ज़रा ओन चौधरी को थोड़ा सा ज़रा ज़्यादा जानता हूँ। तो 5 6 7 बार मेरे वो इंटरव्यूज़ थे, तो उनमें सब में ओन चौधरी ही हमें बाकायदा तौर पर इमरान खान साहब तक रसाई देते थे, लेकिन आज वही ओन चौधरी हैं। क्या बात है। उन्होंने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कलअदम करार देने के लिए सुप्रीम कोर्ट से रजू कर लिया जी। और मतलब पाबंदी अब पूरी जमात पर होगी, सिर्फ इमरान खान साहब नहीं, अगर वहाँ कामयाब नहीं हो रही, क्योंकि मतलब ये है कि JKT के ज़ायम के पीछे डेफिनेटली जहांगीर खान तरीन के ज़ायम के पीछे कोई और है। पहले एक प्लान था कि PTI पर कब्ज़ा कर लिया जाए, या इमरान खान साहब को एक साइड पे कर लिया जाए। डेफिनेटली उन पे काम हो रहा है, PTI पे कब्ज़े के हवाले से भी काम हो रहा है, मगर कल जिस तरह असद उमर साहब ने अपनी DP की पिक्चर PTI की लगाई, जिस तरह शाह महमूद कुरैशी अभी तक पार्टी छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, शायद उस तरह से नहीं हो पा रहा जिस तरह से ताकतवर लोगों ने प्लान बनाया हुआ था इस्तेहकाम पार्टी के। तो अब इन्होंने फैसला प्लान बनाया कि पार्टी को ही कलअदम करार देने के लिए नेक्स्ट स्टेप के ऊपर जाया जाए। तो काम चलता रहे चलते चलते किसी तरह 15 सितंबर के बाद तक बात पहुंच जाए, जब उमरता बंदयाल साहब इधर ना हो, जस्टिस काजी फाज साहब इधर हो, तो वो सारी टाइम लाइन को बड़े देखते हैं कर दिया जी। और अब ये देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस पर क्या करती है और उसको किस तरीके से इस दरख्वास्त को देखती है। बहरहाल ओन चौधरी साहब इमरान खान साहब के साबिक दोस्त वो पहुँचे हैं। इलेक्शन कमीशन में भी इन्होंने इस पार्टी के ख़िलाफ़ दरख्वास्त दे दी है जी, इसको कलअदम करार दिया जाए। 9 मई के साने को अटैच किया हुआ है, और यहाँ ये बात चल रही है। मैं तो दूसरी खबर लेके चलूँ जी। तोशा खाना का मौजूद आखिर फिर मैं आलमगीर तरीन साहब से मुतल्लिक आपको बताता हूँ, जहांगीर खान तरीन के भाई ने खुदकुशी की है। तोशा खाना के मुबैना खुदकुशी, तोशा खाना केस का महाजी इमरान खान साहब को भी पता है कि इलेक्शन से पहले उनको फिक्स करना, हर जगह पर कह भी चुके हैं। अब तो खुल्लम खुल्ला कह रहे हैं कि मैं अगर ये वाला केस है 9 मई पे मुझे डालना है, तो मुझे बेशक फौजी ट्रायल दे दें, मैं खुल के मुकाबला करूँगा, किसी वकील को भी नहीं रखूँगा, मैं खुद अपने मामलात को सामने रखूँगा फौजी अदालतों के, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। बहुत दलेरी के साथ उन्होंने किया, लेकिन ज़ाहिर बात है दूसरी जगह पर रोब भी और ज़ोर भी अगलों का बहुत ज़्यादा चल रहा है।
وہ ہے توشہ خانہ جی. تو عمران خان صاحب کو پتہ ہے کہ یہ محاذ ہے کنفرم، اور انہوں نے اسی کیس میں شاید ان کو سب سے پہلے فکس کرنا ہے. تو اس لیے عمران خان صاحب نے بھی اس کیس کو نا کافی سیریس لے لیا، اور وہ ان کے عزائم پورے نہیں ہونے دینا چاہ رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے جسٹس عامر فاروق اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، جن سے متعلق عمران خان صاحب کو پہلے دن سے ریزرویشن ہے، وہ آڈیو بھی آپ نے سن لی ہوگی مشترک جمشید چیمہ کی عمران خان صاحب سے، اور باقاعدہ عمران خان صاحب نے درخواست بھی دے دی ہوئی ہے جسٹس عامر فاروق صاحب سے متعلق کہ یہ میرے کیس نہ سنیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے یہ کیس سنا ان کا، عمران خان صاحب کا، اور کیس انہوں نے دوبارہ توشہ خانہ کیس ٹرائل کورٹ میں بھیجا. حالانکہ عمران خان صاحب درخواست لے کے آئے تھے کہ آپ بھی اس کو ناقابل سماعت قرار دیں، کیونکہ ٹرائل کورٹ جو ہے اس کو میری اس درخواست کو ٹرن ڈاؤن کر کے مجھے فرد جرم عائد کر دی تھی. مگر لوگ خوشی ہو گئے، اور پتہ نہیں یوٹیوبر نے کیا کیا بینڈ بجا دی، اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا جی، تاریخی فتح ہو گئی. میں نے کہا نہیں، مس رپورٹ ہوا ہے، پہلے دن سے کہہ رہا ہوں. اب دوبارہ اس کا پروف سن لیں جی مس رپورٹنگ کا کیا حال ہے. تو اب جسٹس عامر فاروق صاحب سے انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے کہا تھا کہ آپ بھی کر لیں، مگر جسٹس عامر فاروق صاحب نے اس کو دوبارہ ٹرائل کورٹ بھیج دیا. مطلب سیشن کورٹ کو اپنا فیصلہ بدل کے لیے بھیجا کہ آپ دوبارہ دیکھ لیں. تو مجھے بتا دیں کہ جس جج نے یہ فیصلہ دیا ہو کہ یہ کیس قابل سماعت ہے، جس جج نے اس شخص کو مجرم قرار دیتے ہوئے فرد جرم عائد کر دی ہو، وہ شخص دوبارہ اپنے فیصلے کے اندر کیا وہ اپنا فیصلہ بدلے گا؟ یہی عمران خان صاحب کی پلی تھی کہ یہ کیسے کیا ہے انہوں نے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے دوبارہ کیسے بھیج دیا دوبارہ سے اس کو اسی جگہ پہ. تو عمران خان صاحب نے جب یہ درخواست کو بھیجی ہے تو اب وہ دیکھیں گے، اس پہ فیصلہ کریں گے. تو اس لیے فرد جرم سے پہلے ہی اس پہ عائد ہو چکی بھی ہے. تو اب آج سماعت بھی ہوئی، اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے 7 دن کا وقت دیا ہے کہ 7 دن کے اندر ٹرائل کورٹ یہ کیس قابل سماعت ہے یا نہیں، اس کا فیصلہ دے. آج پہلے دن سماعت ہوئی، عمران خان صاحب پیش نہیں ہوئے، اور عمران خان صاحب کے وکیل خواجہ حارث نہیں پیش ہوئے، اور بلکہ بیرسٹر گوہر پیش ہوئے تھے عمران خان صاحب کی طرف سے، اور انہوں نے عمران خان صاحب کی حاضری سے استثناء کی درخواست دی تھی. خیر وہ درخواست تو منظور ہوئی، مگر اصل چیز دوسری طرف تھی. وہ پلان وہ یہ تھا کہ سپریم کورٹ جانا ہے. جی ہاں، سپریم کورٹ میں عمران خان صاحب چلے گئے جی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے احکام کو چیلنج کر دیا سپریم کورٹ میں، اور کہ انہیں واپس ٹرائل کورٹ کیوں بھیجا گیا ہے. جب میں ٹرائل کورٹ سے سینئر عدالت میں آیا ہوں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو مجھے واپس ٹرائل کورٹ کو بھیجا گیا ہے. ہو سکتا ہے توشہ خانہ میں عمران خان صاحب کو ریلیف مل جائے، مگر میں نے آپ کو بتایا بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ یہ معاملہ ہے کیا، یہ چیز ہے کیا، کس بنا پر یہ توشہ خانہ کو اتنا یہ لوگ حساس لے رہے ہیں، یہ سمجھ رہے ہیں، اور جس پہ عمران خان صاحب اتنے کانفیڈنٹ ہے کہ یہ ناقابل سماعت ہے. وہ یہ ہے، یہ کیس نہیں ہے کہ عمران خان صاحب نے کچھ غلط کیا ہے اس میں، یہ وہ چیز نہیں ہے. کیونکہ یہ سب ماشاءاللہ پوری لسٹیں نکلی ہوئی ہیں، نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، مرحومہ کلثوم نواز، اور یہ ساری ممنون حسین، اور یہ سب کی چیزیں لسٹیں نکلی ہوئی ہیں. اس میں کوئی ایسی بڑی بات نہیں تھی، کوئی غلطی نہیں کی. وہ معاملہ ہے جس بنا پر عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ کیس ہی ناقابل سماعت ہے، وہ ہے گوشواروں کو چیلنج کرنے کا. کسی بھی گوشوارے کو چیلنج کرنے کے لیے ایک سرٹن ٹائم ہوتا ہے، 2 سال کا ٹائم ہوتا ہے کہ 2 سال کے اندر اندر یا 3 سال کے اندر اندر سے زیادہ آپ اس چیز کو چیلنج نہیں کر سکتے، یا 2 سال کے اندر جو گوشوارے آپ نے دیے ہو. تو نے کہا اب تو ٹائم گزر چکا ہے، گوشوارے کو چیلنج کرنے کا بھی وقت گزر چکا ہے، تو یہ کیس ہی بے بنیاد ہے، اس کیس کو ناقابل سماعت. دیکھیں سپریم کورٹ اس کو کیسے لیتی ہے. لیکن عمران خان صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو چیلنج کر کے سپریم کورٹ پہنچے. تو یہ اصل کہانی ہے، گوشواروں کی حوالے سے کہانی ہے کہ گوشواروں کو چیلنج کرنے کی مدت قانونی طور پر ختم ہو چکی ہے، اس کے باوجود اسلام آباد ہائی کورٹ نے دوبارہ ٹرائل کورٹ کے اندر میرا کیس کیوں بھیجا ہے. تو یہ چیز ہے. اب آؤں جہانگیر خان ترین صاحب کے بھائی کی خودکشی والے میٹر پہ. عالمگیر ترین صاحب ملتان سلطان پی ایس ایل کی ملتان سلطان جو ٹیم ہے اس کے اونر بھی ہیں، اور پیپسی کو یعنی پیپسی کمپنی کے جنوبی پنجاب کے ایڈ بھی رہے ہیں. کاروباری تگڑی شخصیت ہے، سیاست ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، مگر بزنس میں ان کا بڑا نام ہے، اور کافی بڑی عمر کے تھے، لیکن شادی انہوں نے نہیں کی تھی. اور اب خاندانی ذرائع بتایا کہ دسمبر میں ان کی شادی ہونا تھی، منگنی ہو گئی تھی، منگیتر تھی ان کی، اور لاہور میں گلبرگ کے اپارٹمنٹ میں وہ رہ رہے تھے. اور موت کے حوالے سے مختلف اطلاعات آ رہی، اور ابتدائی تحقیقات میں جو پولیس نے کنفرم کیا جی وصول نے جی کہ یہ بیڈ روم میں سو رہے تھے، اور صبح 10 بجے ملازم کیا، اور دروازہ نوک کیا، انہوں نے نہیں کھولا. وہ کھڑکی کی طرف سے آیا تو دیکھا خون میں لت پت پڑے ہوئے تھے. اور جب پولیس اندر گئی ہے، جہانگیر خان ترین صاحب کو سب سے پہلے بلایا، جہانگیر خان ترین صاحب آئے ہیں، پتہ چلا کہ سر پہ گولی ان کے ماری گئی ہے، یا سر پہ گولی مار کے وہ انہوں نے خودکشی کی ہے. نوٹ پڑا ہوا ایک ملا جس سے کافی چیزیں کنفیوز کر دی ہیں. انہیں کہا میں بیمار ہوں اس وجہ سے خودکشی کر رہا ہوں. حالانکہ جتنے بھی قریبی دوست ہیں
انہوں نے کہا انہیں کسی قسم کی ایسی کوئی بیماری نہیں تھی. تو بہرحال محسن نقوی صاحب پنجاب حکومت کے وزیر اعلیٰ, انہوں نے سیریس و ذاتی کوششیں شروع کر دی ہیں اور پوسٹ مارٹم ہو رہا ہے ان کا کہ انہوں نے کہا میں اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچاؤں گا. تو یہ کہانی 2 + 2 = 4 نہیں ہے, اس کے بیک گراؤنڈس کچھ نکلنی ہیں اور پھر چیزیں سامنے آئیں گی. تو یہ نوٹ ہے. دوسرا شادی دسمبر میں ہونی ہے. تیسرا 2 سے آپ کہہ رہے ہیں کوئی بیماری بھی نہیں ہے, اور نوٹ پہ ہے میں بیمار ہوں. دیکھیں شکر ہے یہ عمران خان پہ انہوں نے ڈال دیا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.